السلام علیکم جناب، پتہ لگا ہے انڈین آرمی چیف نے جناب پاکستان دھمکی لائی ہے تے سوچیا ایک مسائے دور تے ساڈا حق بنتا ہے ایک مسائے نو ایک اچھا مشورہ دینا۔ انڈین آرمی چیف نو مشورہ میرا کہ بھائی یار پاکستان جنگ لڑو، ضرور آؤ، پاکستان دی بہادر فوج دنیا دی نمبر ون فوج نال مقابلہ کرنے واسطے یار اے فوجی آن کے یار اے فوجی اچھا کرو اپنے فوجی ہے جنگ لگ گئی ٹھیک ہو گیا جی، اینم صحیح کرو ٹھیک ہے جی، دیکھو سارا دیکھو اے پاکستانی عوام اس ویڈیو اتنی شیئر کرو، اتنی شیئر کرو کہ انڈین آرمی تک پہنچ جائے، آرمی چیف تک پہنچے تاکہ وہ دیکھ کے اپنی آرمی کی حالت درست کرے یار، یار سارے لڑنا ہے پاکستان آرمی نمبر ون آرمی لڑنا ہے یار، ایسا جی فوج لڑے گی تو پاکستان آرمی جو جواب دے گی تو بستی والی گل ہے، وہ چنگی تگڑی صاف ستھری فوج بن گیا اللہ کے بندے کی یار کرتے ہو۔